أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جي تو برانڈ، السلام علیکم. میرا برانڈ حریت ہوں گے تو برانڈ، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ سیمسنگ گلیکسی جے سیون کے بیک کے بارے میں، کیونکہ اس کا بیک یہ تھوڑا کرتا ہے کام، تھوڑا نہیں کرتا. یہ ایک اوپن کیا ہے، یہ چیک کریں، یہ کام ٹھیک نہیں کرتا. اور ہم اس کو بالکل ٹھیک کرنے کے لیے آپ کو سب سے پہلے لے چلتے ہیں جی سب سے پہلے آپ نے جانا ہے گوگل پہ جانا ہے. گوگل پہ آنے کے بعد شرم آ گیا، شرم میں آنے کے بعد یہاں پہ آپ نے کرنا ہے کلک بیک بٹن اے پی کے، بیک بٹن کی اے پی کے، بیک کی اے پی کے کر دینا گو. یہ گو ہو گیا. اس کے بعد یہ نمبر آئے گا تین پہ، اس کو آپ نے کرنا ہے کلک. یہاں پہ کلک کرنے کچھ اے پی کے فائل شو ہوں گی، اس کو آپ نے کر دینا ہے کلاس. یہ اس کو کر دینا ہے ناٹ انٹرسٹیڈ، اور ٹھیک ہے. اور یہاں پہ یہ دیکھیے ڈاؤن لوڈ اے پی کے فائل 1 MB کی، اس کو آپ نے کر دینا ہے ڈاؤن لوڈ. ٹھیک ہے، یہ ڈاؤن لوڈ ابھی فائل ہو رہی ہے. تو اس کہتا ہے اس کو شروع رکھو، کنٹینیو. کنٹینیو ہو گیا، الو کرنا آپ ایک بار. اور اس کے بعد یہاں پہ بس یہ بھی سٹارٹ ہونے لگا، ہو ٹو انسٹال. یہ اس پہ کرنا کلک، یہاں پہ کلک کرنے کے بعد بیٹری لو ہو گئی ہے. یہ کہتا ہے کلاس کرو اور یہ ڈاؤن لوڈ. یہاں پہ یہ بھی آپ کی فائل یہ ڈاؤن لوڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. یہ فرینڈ ابھی یہ فائل آپ کی ڈاؤن لوڈ ہونا سٹارٹ ہو گئی ہے. یہ اے پی کے پی یو آر وی 3 اے پی کے، ٹھیک ہو گیا فرینڈ. اس طرح آپ اپنے فون کے بیک کی کو یہ تو فرینڈ ٹھیک ہے فرینڈ. امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. امید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے. اچھا، فار واچنگ، اللہ حافظ.